الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم هذه هدية في سماحة قدسها سيدتي ومولاتي ومولانا حسين بن علي ومولانا حجة بن الحسن العسكري عليهم الصلاة والسلام اللهم اجعلنا عندك وجيها بالحسين جتنے حد سے ہی بیٹھے ہو سارے آمین بحق الحسین فی الدنیا والآخرہ واکتبنا من دوار الحسین واشرنا فی زمرۃ الحسین ورزقنا شفاعت الحسین اللہم بحق محمد نجی الفرج محمد اللهم بحق محمد اغفر غيبة محمد اللهم بحق محمد انتقم لابنة محمد بحق محمد وآله المعصومين اپنے پر برکت اور پاکیزہ نماز کی قبولیت سے پڑھی اور میری بخشش اور غسل کی قبولیت واسطے صلوات وہ تمام مرحومین جنہاں دا مدفن یو مقام ہے اور وہ تمام مرحومین جنہاں دے واپس سگان اس مظلوم دے ذکر چ موجود ہیں انہاں دی بخشش واسطے صلوات حسینی دی صرف رضا وچھاون والے انجمن حسین دیا کاظمیہ دے تمام احباب دوستان اراکین بانیان معاونین منتظمین تمام دے مرحومین دی بلندی درجات تمام دی خیر و برکت اور تمام دی دعاواں دی قبولیت واسطے صلوات جتنا دل منگتا ہے اتنی سلوات پڑھ یا ویاسل مستغیثین ویا ملجأ العاملین اشکو الیکا فقد نبینا وغیبت ولینا وکیل تعددنا کثرت عدونا وشدت الفتن بنا وتدهور الزمان وتدهور الزمان علينا صل على محمد السلام على الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم ورحمة الله على أحبابهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الكريم في كتابه المتين بسم الله الرحمن الرحيم هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون صلوات دعائے
کریم اللہ جہاد معصومین دے پاک ویلے دا صدقہ مظلوم امام دے ذکر دی وچ صافے آزاد ہے دور و نزدیک تو تمام پر صداراں نے امام مظلوم دا آیا قبول فرما اس ذکر پاک کو سنن واسطے جتنے قدم چل کے آئے ہر ایک قدم کو شرف قبولیت عطا فرما جڑے گھراں چوں چل کے آئے انہاں ویڑھاں اور حویلیاں تے اپنی رحمت دا نزول فرما جتنے حاجات گن کے آئے انہاں حاجات کو پورا فرما دعاواں کو مستجاب فرما انہاں مرحومین دی اولاداں یا بیٹھیاں کے ثواب انہاں دے نام اے اعمال وچ درج فرما جن دی نیت سنویں دی وجہ او صاحب او مولا دا ظہور جلد فرما سب کون دی سچی ریت بنان دے وچ کامیاب فرما اس دے محباں کو آباد تے شاد فرما دشمنا کو ذلیل و خوار فرما اس مقدس ذات دے نائبین کو حفظ و امان نصیب فرما مرجعیت دی محافظت فرما علماء حق دے سائے کے مدین فرما مظلوم امام دا ذکر پڑھن والے ذکر دی صفحہ عذاب جاون والے اور وچھی ہوئی صفحہ عذاب کو سہاون والے تمام عاشقان حسین کو صحت اور سلامتی عطا پاک اللہ بالخصوص جیسے سفید ریش اس سب عذاب تے موجود ہیں انہوں نے سائے اپنے بچہ تھے کہہ بتایا میرے آقا حسین نے سونے بچے اندر جتنے سین گیا ہے اور دینے انہوں نے یہاں حیاتی اندر آج اور آئی تھی پاک مجل سے جیرے جناب سیدہ زہرا کو بی بیاں پر چامن آئی ہیں انہوں کو ودی سین دیا سچیاں کنیزہ بڑا میرا اللہ ہی ذکر دوا سے سید سلطان اکبر شہید بادشاہ میاں غلام سرور پنوال مرحومین گیلانی سادات جتنے سید نظر حسین شاہ سید اکبر حسین شاہ اور میاں امیر بخش پنوال انہوں نے درجات بلند فرما میرا اللہ انہوں نے روح کو راضی و خوشنود فرما جنہ دا ذکر ہونا پہ ہونا پاک کرنی اینا مرحومین کو نصرت اور شفاعت نصیب فرما جناب سیدہ زہرا نے دکھے پاس دواسی میں اللہ سید ناصر عباس گیلانی سے برندی والد محترمہ کو صحت کامل عطا فرما سید زینب عباس گیلانی صاحب و جملہ بیمار مومنین مولانا کامران عباس مریض میں اللہ انہوں کو صحت کلی عطا فرما سید صفدر حسین گیلانی انہوں کو صحت کامل و عاجلہ نصیب فرما محمد حنیف میرا اللہ اس کو صحت کاملہ و عاجلہ نصیب فرما سید حسن رضا گیلانی سید حسن تقی گیلانی میرا اللہ صدقہ اس پاک ذکر دا اور صدقہ اس پاک ذکر دی ہم برکتہ دا میرا کو کاروبار دی ترقی عطا فرما اور اس دی برکت رہی نائت فرما میرا اللہ خصوصی دعا ہے اس انجمن دے واسطے جنہ سب عزائے مظلوم دا اہتمام فرمائے مسائی جمیلہ اندیا کوششوں کاوش ہیں میرے اللہ تو لفظاں نہ محتاج نہیں تمام انجمن دے ممبران اراکین سور سے سمیر حسنین اور دی پوری ٹیم انتظامیہ اہل البیت کمپلیکس دے جتنے احباب دوستان ہیں سارا دی توفیقات خیری اضافہ فرما تمام دے حاجات شریع پورے فرما تمام دے مخصوص دعاواں کو مستجاب فرما تمام صاحبان کو صحت اور سلامتی عطا فرما میرا پاک اللہ جواد رضا دی حاجات شریع اس کو پورا فرما آل محمد عزت عظمت واسطے جتنے ہاتھ اٹھے ہوئے تیرے دربار وچ وہ دعا دی التماس ہے شکل و صورت منگنا لیے میرا اللہ تو تو کریم ہے جیرے دشمن کوئی خالی نہیں بلندا یہ محبان حسین ہے بیٹھے محبان اولاد زہرا ہے بیٹھے جتنے حاجات گن کے ہیں انہاں سارے پورا فرما آل محمد عزت عظمت دا سے میرا پاک اللہ جی نال ذکر ہوئے انہاں دی زواری نصیب فرما میرا اللہ یہ ذکر دا صدقہ تیری خزانہ کوئی کمی کوئی نہیں مجلس دے اختتام تے جتنے صاحبان آئے انہاں دے ثواب انہیں دے مرحومی کوئی نیت فرما اس پاک ذکر دا صدقہ
سب مرن تو پہلے توبہ دی توفیق نصیب فرما، فکر والے دی فکر کو سمجھن تو بعد عمل دی محبت عطا فرما، قائد ملت کو اپنی تائیدات دے نال مالا مال فرما، ہمارے معظم دے سائے قائم دائم فرما، مرجعیت دی محافظت فرما، سارے ملک پاکستان دی محافظت فرما، جتھے جتھے روئے زمین تے حسین دے عاشق وسدے نے حفظ و امان نصیب فرما۔ میرا اللہ جدا صاحب مردے پے ہوئے، نبضہ مردیاں پہ ہوئے، رشتہ دار روندے کھڑے ہوئے، ہوں اوکھے ویلے حسین ابن علی کو سارا وارث بنا، قیامت دیا ہول ناکیاں دے وچ آمین آکھن والے کو سیدنا دی ڈاڈی دی شفاعت نصیب فرما۔ جتنی محبت نال آمین آکھی وے کو قبولیت واسطے، اتنی محبت نال صلوات پڑھ سو، اس کریم نے توفیق بخشی اور نشر حسینی باخیریت و عافیت اپنے مراحل طے کریں ہویا، اختتام پذیر ہویا، گلین سے مرد ہو پائی، یہ مجلس جا کے تو سنبھڑو، میں کوئی 70 گھنٹہ پڑھی ہوئے ناشرے کے دوران نیند نہیں پوری کوئی نہیں تھی، لیکن ایک محبت کا رشتہ ہے انہوں دے نال بھی اور تھوڑے نال بھی، گنن واسطے میرا دل چاہتا ہے میں جن ذکر ہوتا رہ گئے اور جن دے ذکر دے صدقے اللہ دا ذکر بھی باقی ہے اور اللہ دے پیارا دا ذکر بھی باقی ہے، مجلس حسین دے سانگے میرا دل چاہتا ہے آج اسے معصوم ذات دا ایک جملہ سنوا چھو، بنیادی طور پہ سوال کرنا اچھی بات نہیں، بلا ضرورت بغیر مجبوری دے کسی دے اگے دس کے سوال دراز کرنا، معصوم فرمانے نہ اسا کو پسند ہے تے نہ اسا دے خالق کو پسند، او فرمانے ڈاڑا مجبور ہو گئے میرے اگے سوال کر، میں کنا ہی خالی والا ہے، خالی اس وقت والا ہے نا جدا تیرے نقصان ہی جو ہے، او فرمانے تو لا علم ہے میں عالم ہوں، میں نے کوئی کم حکمت تو خالی کوئی نہیں، بیسیکلی اچھی بات نہیں سوال کرنا، اور یہ سوال کرنے والا بغیر ضرورت دے دیار قیامت ہے یہ پہچانے ہیں، ویسے اس دے چہرے تے گوشت کوئی نہ ہوسی، ہڈی ہی ہڈی ہو سی، انتہائی کری منظر ہو سی، ناپسندیدہ پورا اہل محشر سنیان ویسی، یہ دنیا جس منگتا ہے پینا جی، یہ اچھی بات البتہ اگر کوئی منگا بھی اس کو خالی نہ مڑو، بطور سب کا کچھ نہ کچھ دے چھوڑو، کچھ نہ کچھ اگر صاحب حیثیت ہو کچھ نہ کچھ جے بھی جے نہ دے بنا جیون نہیں، جو نہ دے ہوتے مجھے بڑ رہے سو نہ دے چھوڑے سو، سب کا ہے سب کا وہ مال ہے رچی میں سائیں فرمین ہے، مال دی حفاظت کرے نا شیوا سنگھ فرمائے دے سب کے اعلی روپی ہے تیری حفاظت کرے، تیرا مال برکت والا نہیں جدا صدقے دے نام تے دینا او تیرا نہیں رہندا، او اللہ دا مال ہے، ساتھ کے آلے محمد نے ایک درہم صدقے دا دیتا سائل دے حق تے پہنچا، مولا فرمائے ایک مرتبہ واپس کر، اس واپس کیتا سیمے آکر نے بوسا دیتا بندے میں دے گڑے ہیں ہونا کہ جو بوسا گنا تو پہلے سے گنے ہیں دیکھنے والا گنے ہیں وطیمے
پہلے تو گنتی تے پار ہوئی تاکہ سارے تے سارے حجت تے خدا اینے پوچھن والے نے یہ جانا نہ اپنی ملکیت اتنی پیاری نہیں جتنی اللہ دی ملکیت پیاری اچھا چلو تو محبت فرمائیے ایک جملہ وہ میں پہلے چھوڑے نہ پیوں چلو وہ بھی تھوڑی نظر کر چلو اصل یہ سمجھتے ہیں سب تو زیادہ ثواب صدقے رہے رزق ودھائیں ہے زندگی کو ودھائیں ہے برکت آنے دیں دکھ تلے دیں زیادہ ثواب کیا ہے صدقے دا لیکن علم حاصل کرنا اچھی بات ہے بعد مقامات علم دا حاصل کرنا واجب ہے آیت بھی میں یہ پڑھی ہے افا کیا صاحبان علم اور جنہ دے کو علم کوئی نہیں ہے کوئی برابر ہے اس سوال کیتا ہے اللہ دی ذات نے قرآن مجید دے وچ اپنی مخلوق دے کولوں کہ کیا علم والے اور بغیر علم والے برابر ہیں جواب ہے کوئی برابر کوئی نہیں جڑے جانتے ہیں جڑے نہیں جانتے ہو برابر ہوئے نا جیرے جاننے میں یزید لانتی ہے جیرے نہیں جاننے جو انہوں کو کوئی پتہ ہی کوئی برابر نہیں جیرے جاننے نو بغیر لانت دے نا نہیں چاہنے جیرے نہیں جاننے وہ اپنے پیو دن آئے رکھی کرے نا وہ دن آئے رکھی تو تم جگامن واسطے جو چاہے کو پسند کرے مرکب جہل دیا دو قسم جہل مسیح تے جہل مرکب جہل مسیح کو ہونا جیرا اپنی جہالت کو منے نہ ہو جہل مرکب جیرا اپنی جہالت کو علم بڑھائی بڑھا ہو حالانکہ ہونا جہل لیکن اس باب ہونا اللہ من سہر ہو پھونڈ بہن ہے حالانکہ اللہ من شرط میں کوئی نہیں ہو شکل بڑھائی ہوتا ہوتا ہے آج تک اللہ میں ٹوپی آلے بہن نکلا پیچھو وال چرکے ہے جی ہاتھ رومال چکم کرا زیرو نال داڑی چمن آئی ممبر تے بیٹھے ہوئے میں کرسی تے پاڑی نہ سکے میرے واسطے ممبر لاؤ سارا کفر تے شرک بیان کرے سے ٹھیک ہاں یہ نہیں پر سمجھتے کدی انہاں دے نیڑے لگو انہاں دی جلوہ تے دے دیو انہاں دی خلواتی دے پہنچ ایک پتہ لگو اسی تیرے مذہب دیا بنیادا کو کیویں کمے دے پہ دور بندے کڑیا نا تو درخت دے تلے کئی بیل چے چائی کڑیا کلو میٹر تے جیرے گزرے ہوئے نا پا دے جھگڑا پا گیتا ہے ایک آدھ آئے پہ گوڑی کرے نا گھڑے دے کھات پہنے پہنے گھر میں آنا موسم ہے کہ پانی شانی پیسن جو بھئی چھان دے وے آن دے بہن دے بندے تلے وے کہ سائی کٹے بھئی اگر بندہ خدا ہوں دے گھر دے تدور دے بالاڑ کوئے دی وہ جڑا کر میں نے میں ٹک کرے سے تدوری سے دے دینا چل گئے سی لوٹ شہری کے تری جب اندھا رہا شہری کر دے پہ رہے انہاں کے گل نہیں انہاں کے چلے بانا یہ کل بنا ہے نا واپس انہاں دی شاخہ پھٹیاں کھڑیاں ہوں انتا گوڑیوں سی یہ شاخہ سکھیاں کھڑیاں ہوں انتا جڑا کبھیوں سی انہاں اللہ مانگیا تقریرہ تے تو نماز ہی بڑھنا پہ واجبات پابند بڑھنا پہ حسین دا سچا وفادار بڑھنا پہ تبا تو واقعی انہا علم ہی ہے تے مجلس دا فائدہ ہی ہے جو انہا اللہ مانیا تقریر نال بندے مشرک پڑھنے پہ ناس بھی پڑھنے پہ غالی پڑھنے پہ نسائر بھی پڑھنے پہ تبا تو بھی اہل بیتی آپ یاری نہیں کرے دے پہ مشان حسین کو برباد کرے دے پہ
بہت اچھی بات ہے. معلومات ہو انتظار پتہ لگتا ہے. حسد یوں کی سمجھ ہے نا جو بھائی سب کا بہت بڑا ثواب ہے. 14 فرمائیں اس سے کلو ایک اور جڑا ثواب اس زیادہ ہے. کیڑا فرمائیں قرض الحسد. قرض الحسد دے صدقہ کیا تو کیا نا قرض الحسد دے. حج یہ وپار یہ وہ حج پوری کر کے سیتے تو پیسے والا سے صدقے کا ڈبل ثواب ہے. لیکن کئی چھوٹے ہم میرے سامنے چپ بیٹھے ہیں اور ڈرے بیٹھے ہیں بھائی کو دینے ہو تو بلا نہیں دینا تھا. ہاں جی ہوں مجمع بنے لال لگی ہے اگے ہوتے ہیں چوری ڈاکا مارو ہوں گھنو تو پی ونو. لیکن خبردار آج اگر مطلب میرے بیٹھ تو پیروکار ہیں اگر کہتے گل گھن سے تو پی ویسے اتھا پی ویسے نا اگر تیرے اصول پنجوی قیامت دیر سیوان صحیح فرمائنے ضررے ضررے نہ ہی سا ہو سی ہر کیا نہ ہو سی مولی اللہ کرا نہیں ہو سی مومنہ مدن جا نہیں ہو سی وکیلہ ڈاکٹر نہیں ہو سی ون ٹو آر سارا شک دے وہ چھوٹا دی ولایت دے قائل ہوئے جیڑے ولایت دے قائل نہیں دا حساب کوئی نہیں ہونا ہوں تو سیدھا جہنم دا بال بڑا حساب تیرا میرا اپنا ہے. فرمائیں اوتھے جدا حساب شروع ہویا اتنے تو گر گیا ہے تے والا واپس نہ ملتے ایک ایک درہم دے بدلے 70 مقبول نماز تیرے نام اعمال او سی اٹھا کے کر دے ونا دے حوالے کر دے چڑا بتائی تھے آقا حسین ابن علی کی خدمت چاہ گئے واجد فرج ہو گئی. جملہ جڑا میں وعدہ کی تے جناب دے نال کہ جے اللہ اشرا محرم ہوندا رہ گئے اسے معصوم دا جملہ سنا چھڑا او ہن میں شروع کرا رہا ہوں. پہلی گل ہے جو توحید ہے جناب دے ذہن کو تیار کرنے واسطے یہ جملہ ہن میں شروع کر رہا ہوں. مولا میرے کو کتا سے ضرورت ہے کر دیتا نہ کپڑا لٹے کوئی نہیں تے گھر دے ضروریات ہیں کچھ میں رقم چاہیے. والا فرمانے میں تیرے گرو کرے گا ترے سوال. ان ترے سوالوں کے جواب اگر تے نہیں چھوڑے تیری ساری ضرورت میں حسین ابن علی پوری کر سکتا. لہذا اس کا مفہوم کیا ہے؟ اس کا مفہوم ہے یہ منگانا لاوے میں آپ سے نوٹ کے نہیں دے رہے پہلے اسے چیک کرو دم یاد ہے. ایک مخلوق ساری میز سے مگ دی ہوتی ہے گدی کرے جانا سپیشل بند چلے بدن پانی جیتا جیتا مل جیمن اور تلان دے میں نے دیکھ ایک بند تلان دے واپسی کے وہ سارا چاہ کے دے گھار پوچھے دے سارے بولے پہلے وہ اپنے کھڑے ہو آدھ ہے یہ نہ سجدے ہی مائی بتائیں گے ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਕਰੀਬ ਬਾਬਾ ਮਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਸਾਈ ਹੋ ਗਿਆ ਮਜਲਸ ਪੜਨ ਮਾਰ ਕੇ ਹੋਰ ਚੀ ਤਾਜ ਹੋ ਜਾਂ ਜਤੀ ਮੈਂ ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਪਿਓ ਬੈਠੇ ਹੋ ਝੂਠ ਤੇ ਕੂੜ ਅਗਲੇ ਕੋ ਜਾ ਪਰਦੇ ਕੀ ਕਰੇ ਕੌਣ ਕੀ ਸੈਦ ਨੇ ਸੈਦ ਬਣ ਗਏ ਫੇਰ ਹਰਾਮ ਕਰੇ ਨੇ ਪੈ ਰੁਕਮਾ ਹਰਾਮ ਖਾਂਦੇ ਪੈ ਝੂਠ ਦੇ ਨਾਲ ਹਲਾਲ ਹਰਾਮ ਬਣ ਰਿਹਾ ਝੂਠ ਦੇ ਨਾਲ ਹਲਾਲ ਵੀ ਹਰਾਮ ਬਣ ਰਿਹਾ حرام تا سخت حرام بڑا ہے لہذا اگلے کو چیک کر کہ المعروف ہو بے قدر المعرفہ یہ دن اللہ چھائی کرے گا پہلے اس نے معیار چیک کر نہیں میں کھانوں کے سلوک نہ کر یہ ان سنات کارڈ چیک کرنا چاہیے اس نے بائیو ڈیٹا پوچھنا چاہیے اگر تیرے واجبات ان سہمے سادات غلط بندے گڑے نہ دویں تا
وہ سید نہیں مکتب اہل بیت جی کہ او تے ڈیتا ہویا نہ ڈیتے دے برابر ہے دوبارہ دے ہونا باچے میں خاص کرے تو مولا تعالی سے بنا تو میں جواب دے سکتا مولا فرمانے خبر آ نہیں میں تیرے معیار دے مطابق سوال کرے سبحان اللہ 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 مولا ہن میں آمادہ ہو گیا جی تسے میرے معیار دے مطابق سوال کرے سنا آ گئے تے جی میری مشکل حل ہو گئی یہ نہ آئے میں زانو تلم نو تھام چکرے سان گولا سٹے سا جاتا دے کہ بھائی بھائی سان تو سب کو پڑھے سو میں پڑھ سان میرے واسطے تھوڑے اگے پڑھنا عیب نہیں فخر دی بات ہے کہ قیامت تک میرا نام علی دے بچنا دے شاگرد وچ لکھا ہوا سی پوچھو مولا فرمائیں سوال یہ ما یزین الرجل پہلا سوال مرد زینت کیا ہے امام پوچھنا مرد زینت مرد کو اپنے اپنے زینت مطابق مطلب کی زینت بنائی ہوتی رقبہ رقبہ جائیداد اولاد قوم قبیلہ سیاست دنیا کوئی نہ کوئی بنائی ہوتی اس کے مولا نے جواب دینا اگر صحیح ہو سی تے فرمے سو غلط ہو سی تے صحیح کرے سو مرد زینت العلم ما العلم پہلی گل ہے جو جہل نہ ہوئے صاحب علم ہوئے تے دوجی گل ہے ابالا نہ ہوئے بردبار ہوئے تے حوصلے والا ہو اگر علم ہوئے تے علم نہ ہوا یہ تباہی کا باعث کیوں پر بہن صاحب علم جلے کے نال کہیں بیل اٹھے گل کرنی ہے بحث کرنی ہے زہر ہے ان کو دلیل کوئی نہ سی وہی میں بٹے مرے سی ادا رہا ہے استدلال کوئی نہ سی صاحب علم بندہ دلیل نہ گل کرے اور تم صاحب علم دلیل نہ کرے سی او مرے سی میں دھکے سٹھے تھسے جائے تیری دلیل ہے کو پیچھے آجزہ سی جائے جلے آجزہ آمد پہ پیچھے لڑائی تھی ہوتی رہن رہے مہاں او لڑائی تھی ہوتا ہوتا پھر اگر تیرے نال علم نہ ہویا تو تو بھی لڑا نہ ہوئے سے لہذا علم زیور ہے لیکن ست کے نال علم ہوئے حوصلہ ہوئے بردباری ہوئے اسے واسی آدھے علم دا ایک مان ہوئے تا نو مان حوصلے دی ہونے سے محبت حسین تے گرو ایک مانے تدا مان تے گرو حوصلے تے ہونے چاہیے ہیں جو ممکن ہے رتے کا نالا تے کو مل سکتا ہے اچھا مولا میرا جواب فرمیڈن بالکل در جواب ٹھیک صحیح مولا فرمیڈن دوسرے سوال نہ جواب دے اگر علم نہ ہوئے وقت مرد زینت ہے آدھے مولا المال و ما الجود وقت اللہ مال دیتا ہوئے ہوئے تے نال بندہ سخی ہوئے موٹھ بھٹی ہوئی نہ ہوئے کئی کئی تا اللہ مان دے رچی موٹھ بھٹے رہن جانا سلامت حیاتی ہو مالد نہ سخاوت ہوئے ساپ پر کے نہ بیٹھا ہوئے مظلوم کربلا دے خطبات دے وچ موجود ہے اگر مال مرن دے بعد نال نہیں وجنا اس دے اکٹھے کرن دا کیا مان ہے امام دے کلام کلام دے امام اگر اس مال مرن دے بعد نال نہیں چاونا ایتھے ہی رہنا ہے تے پھر اکٹھے کرنا تو کیا مان ہے اگر اینا جسما موت دی ایزا ہی بڑھنا ہے تو سب تو اچھی موت شہادت ہے یہ جلی اللہ در آج بھی ہے بہت پیارے جملے دیمان نولو پر میں نے تیرا جواب درست ہے مال نال سخاوت ہوئے مال ہوئے تھے نال البتہ ایک وضاحت میں کار چھوڑا
ਮਾਹਲ ਹੋਵੇ ਤੇ ਨਾਲ ਸਖਾਵਤ ਵੀ ਹੋਵੇ ਮਰਦ ਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਔਰਤ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਨਾ, ਔਰਤ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਖਾਵਤ ਇੱਕ ਅੱਛੀ ਸਿਫਤ ਨਹੀਂ, ਬੁਰੀ ਸਿਫਤ ਹੈ। ਔਰਤ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਕੰਜੂਸ ਹੋਵੇ, ਚੁੱਪ ਜੋ ਕਰ ਗਏ ਹੋ ਅਗਰ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ کچھ این سفت آئی ہوئی جی مرد فضیلت عورت عیب ہے، کچھ ہوئی سفت جی عورت فضیلت مرد عیب ہے، طبیعت بڑھ رہی ہے میں پڑھ چڑھا سخاوت مرد عیب ہے نہیں فضیلت عورت فضیلت نہیں عیب ہے، مرد سخاوت فضیلت ہے عورت کنجوسی فضیلت ہے، مرد شجاعت فضیلت ہے عورت بزدلی فضیلت ہے، اگر مرد بزدل بن ونے عیب ہے عورت دلیر بن ونے عیب ہے، دلیر بڑھن تا کدائی کدائی شریف دیرن دے مقابل جاوانی ہے مت دیر تا بڑی شرف دیر تا بتا بڑی شرف اب دکھائیں ملنا بھئی آئی آپ بڑی مردی نہ رہی ہون پوچھے سامائیں کلائی نہیں پوچھے دا حفاظت جو پوچھے دا ہے چارے محافظ کپڑے پتا لیا نان زنانیا عورت واسطے بزدل ہونا فضیلت، مرد واسطے بزدل ہے بہادر ہونا فضیلت، اس واسطے آدھے مرد میدان دی زینت عورت مکان دی زینت، عورت مکان کو چھوڑ کے باہر آ رہے ہوں تے لانا، مرد میدان کو چھوڑ کے گھر آ جاؤ تے لانا، بہت جلدی پہنچانے والی سراری درد
سواری کا نام حسن الخلق ہے. مرد اخلاقی اچھا، عورت بد اخلاق اچھی، لیکن اتنی مزاق کی وجہ نامحرم واسطے کھانا چاہیے. جواب مرد اخلاق اچھا ہوتا ہے، عورت بد اخلاق اچھی ہوتی نامحرم واسطے. ایک لطیف یہ نقطہ، بالکل لطیف لطافت میں چہرہ دے پڑ سکتے کون کون پہنچا ہے. عورت پوچھا گیا بھی اخلاق کی مرد واسطے فضیلت ہے، یہ خلق عورت واسطے فضیلت. فرمائیں نہیں شوہر دے واسطے، سوہرے دے واسطے، ساس دے واسطے فضیلت، نامحرم دے واسطے ہے. نامحرم دروازے تے ہے اندر کھلو کے محبت آمیز لے جے نال بولے دی اے بے کیوں. فرمائیں نہیں اس دے محبت آمیر پیارے لے جے دے بولن دے نال اس اج نبی دے اندر سدیوں یا بیماریاں سجاد تھی. ویسے پتہ نہیں کون سمجھے اہل میں کٹھا لائیے پردائی سوا سوا جے بے نسل محفوظ نہ وین مخلوط نہ تھی وین محفوظ راسن تا حسین حسین تے علی علی اوسی اللہ دی ذات کو سلامت شہادت مسلم کا بہت زیادہ میں پڑھ گیا فرمان میں پورا کرنا چاہا. فرمانے اگر علم نہ ہوئے مال نہ ہوئے ول مرد زینت کیا ہے عرض کرنے آقا الفقر و ما الصبر صابر میرے 14 دے منع والے ہیں انہیں گھر چیشے کو نہیں تے صابر بن کے دکھائے چولہے بھاگ درمی شہ کو نہیں حسنین کا بابا فرمانے سوانا ہو کی حال چالے ادن مولا بڑی سونے لگتی ہے یار چولے بتا چولے بھاگ جتن دی شے کوئی نہیں مولا فرمانے سناو کی حال چالے مزاج کس کرے نے ਇਹ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਜਿਵੇਂ ਠੋਕੇ ਵੱਧ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਮਾਮ ਤੇ ਕਹਿਣ ਨਾਲ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਦਾ ਪਿਆਰ ਕਰਨੇ ਆ ਇਹ ਦਾ ਪਿਆਰ ਕਰਨੇ ਆ ਤੇ ਗੈਰ ਵੀ ਆਪਣਾ ਬਣ ਲੈਂਦਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ. ਅਖਲਾਕ ਦੇ ਮੁਜੱਸਮ ਮੌਜੂਦ ਆ ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਲਿਖਦੀ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ. ਕੀ ਗੱਲ ਦਿਸ ਗਿਆ ਚਲੀ ਭਾਗਤ ਦੀ ਸਾਹਿਬ ਕਿਹੜੀ ਸੇ ਅਲਫਾ ਕਰਮਾ ਸਬਰ اللہ کی رضا تے راضی ہونا راضیاں نو فقر کو گناہ دے وچ بدلاون والا ہو مستغنی کرے تے گل چھو فقیر کو شاہ بناوے تے بنا چھو اس اپنی بن ہو سکے یہ نہیں کہیں بچا رہے سن بخت لگے بخت نہیں تے امتحان چھو جدا دا وجدیاں ونیاں امتحان وددا وائدا ہے سب اور سب اس دا دس اگر کہیں گے تو اہل بیت دروازے تو بھی نہیں کتنے صابر ہیں صبر والباسا وزرا تکلیفوں تے دکھ جو نانے دی امت لے لی آئی ہے دسائے نے اثر کتنے صابر ہیں اخیر فضا و ہوا کا ہنیا مڑ لگ گئی ہے جو تو صابران دا سلطان ہے سلطانی دی منزل تے ون پہنچے پیچھے نبیان دے سلطان کو یا کھڑا پہ ہوئے دے میں محمد حسین دے بچوا اور میں محمد دے چھوڑے مسائب ہیں. فرمائنن ما اوزیا نبیون قطو کما اوزید آدم تو ہم کے عیسیٰ تک
کسی نبی کو اتنی تکلیف نہیں دیتی گئی جتنی میں محمد کو دیتی گئی. دکھان دی آخری منزل دی دکھان دی آخری منزل دی لیکن میں بھی یاد آئی محمد کو لئی دکھ ہوا دے گئے نا حسین دے محمد وطن تو چھٹا ہے تو رہے دعوی مفارقت تھی ہے الوداع کیتی سے وطن مکہ آئی نا سارے پاک پیغمبر دا وطن مکہ آئی نا تے چھوڑا اس لیکن والا اپنے وطن دے والا ہے تے فاتح بن کے والا ہے یعنی فرعون پیرا ڈھانے والے ہیں دہ کن کلمے پڑھتے والے ہیں والا ہے نا حسین دے وطن چھوڑا ہے دسا کے ٹوٹا ہے تاکہ نا نا تیرے جی دیو سے نوازا سے میں کوئی نہیں بڑھ رہا سلامت رہو بار میں نیانا تیرے گلشنی میں وسط رہا ہے تیرے جی دیو سے نوازا سے میں کوئی نہیں بڑھ رہا نا نا جیترے تک ہم تمہیں آدم اور میں ٹوڑے ہوئے نا نانے آکھے ٹھیک ہے تو ٹوڑے ہوئے نا اور تو نام ہے میں محمد آسان آج خیر حسینی گواہ ہے صرف محمد نہیں سارے انبیاء نے کیوں سارے انبیاء دی محنت کو دکھ سائے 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 کے بچائے حسینی بنے آئے نانے دیا کمائیاں کو بچائے حسینی بنے آئے بعد کے یہ منزل دسویں کی رات ہی رات چھوڑا نانا راجے داؤں میں تو سلے نہ آئے آن دے نہ میں تو چھوٹی چھوڑ بھی تھی چلے ہو جو اے جتنے آئے پر میرے خون دیتا سے تیرا میرے لار راسی کا مری پہ سے نانا یہ آدھر ست کے ہزار مرتبہ جتنی محبت کسنا پہ وجہ سے چھوڑے دیکھو ہے نا نانا میں نے کو بہانے بنا کے ہی تھے میں نے بار انتہ سے ایک انتہ سے بار دا ہاتھ اگر کوئی نار اللہ میں جو رات جو کوئی کچھ ہے آکھا ہے چاہو حسین تو تے پابندیاں لگی ہیں دریاں ماں تے پارے لگ گئے بار انتہ چھوٹے بڑے سارے زنوں مار دھار کوئی تسا ہے بار انتہ نار اللہ میں نے ایک پانی چاہ پہ بیسو تو نے یہ تب آچ بیسی نانا میں نے کوئی پوچھ دیا یہ میں ونیوں تے یہ پانچ بندے تو کل پانچ ویسے مری ویسے نانا بات میں نہ دکھلو چھپا ہونا تھا نہ یہ لکا ہونا تھا نہ میں انہوں نے دس چھوڑے آج کل دی کے دے ویلے تیر اندر بات نال میں مری ویسا پیسے نانا کہہ دیتا ہے جی مری مند بات یہ زندگی اسا کو ملے سا دی وہ زندگی تے لانا تے نانا اتنے ملے عاشق ہی نہیں تو سدے نہ آن دے نہ میں ٹوڑے نہ وے دے نہیں لالا تیری کیان ادھاری جنتا راجنہ میں میں قدم بدھائی رہا بھی ہمیں ہون آج تے ہی دھائیں گے رہا بھی ہمیں دھیر دکھا ہی حسین رات کتنا میں حجت کی تیس حدیق و انتہا کی تیس اتنے قدم بدھائی تیس نانے کو آکھ نہ پائے گے آہوں قیامت تک دیرا اسلام ہو سی آہوں حسینی اسلام ہو سی کسی بندے کے سوال دیا نا اشیاء سنی ہے وہاں کے یار گال ختم دی گئی اکیت ہجری تک شیاء سنی ہے اکیت ہجری دے بعد وہاں ٹو گئے یا حسینی دے یا یزیدی میں یزیدی نا میں حسینی ہاں شیخ سنی ختم میں یا یزیدی پڑھتا یا حسینی پڑھتا وہ نصیب آل ہے دیکھو ماں محبت حسین نے گھٹی پلائی ہے سارے نبیاں دیا محنت بچائی ہیں لیکن ایک ہی ہوگی ہمیں لائے جتا حسین نے سر نوکن عدد چلے دھڑ پی آئی کربلا دینے نواب دتی ریت تے پہ
پیچھے آئیے وہ بہن جسا کہنا گھبراتا ہے کیوں بچہ ایسا نانے کیوں بچہ ایسا نبی کیوں بچہ ایسا مہندا بچہ ایسا کمائیاں بچہ ایسا لیکن اتنا ہے تیدا میدان سوکھا ہی میں نہ اوکھا ہے تیدا کھلا ہے میں نہ سوڑا ہے تیدا مردہ نال مقابلہ ہی تو ہی مرد ہے میں نہ تیدے قاتنا نال مقابلہ ہے میں علی دی دیا تیدے فوجی ہیں میں نے پورے تیدے جوان ہیں میں نے نال بھیڑی کے بھر جائی ہیں تیدا ایک جا کے میں نہ گلی گلی بازار بازار مور مور لڑکی نواز رات بڑی اوکھی گزاری ہے علی و بطول دیا دیا دنوہ سارا دنوہ مکدا پی ہونا ہے آدھے پی ہونا ہے بے ہون آس آ لگی ہے تو را چڑھے ہیں پوریاں بیچ دیا رہی ہیں لگ پا جن ساڑھے تیرازی تھے ہو سے یہ پوری بچی ہوں گی ہے نا پرچا مندی سادہ دبوئے تے جوان دے ہو یہ جی رہن بارا محرم آئی جا رہا محرم آئی بہت سارے دیر آتے وساکھ آتے مہاجرہ نے سنت انگین پرچا مندی جو تھوڑا نقصان دیر سارا تھی گیا آخری مجالس کی آواز نہ دیکھنا تے بیٹی رہی ہے نا میڈیا یہ گل کرے گا رہی ہے نواز ہے رسول دا بہرہ میں یہ جرا آن دے رہے گئے ایسا یہ پرچاون واسی آن دے رہے ہیں نا ہاں پرچایا انہوں کو اسے جیل پہلے لٹن ہاں وقت انہوں کو اجاڑا ہے نے خیمے جلن وال گھوڑے بھجن کوشش کرے سیوا مالی مجلس تک میں پہنچ منا لٹڑا ہے نا علی و پتلو دیا دیا تنو آنکو ڈاکو آنے ہی اٹھا فاوج لٹی ہے والے وین قبول ہو گئے اچھے والے بڑا مسکورہ میں یہ لے پتہ لگے جو یہ لٹے دیا نے انہاں اپنے آپ لہائیں ممبر دی قصہ میں یہ لے بال پاتی ہو دیا نے میں اپنے آنکھیں نال پڑھے سارا روایت کیا ہے ماما بیٹیاں کو پوینی ہیں بیٹا کو نہیں پوینی ہیں اہل بیت دیا مسورہ کو اپنے بال اتنے پیارے آئیں اللہ دی کائنات جی گھرانا سب تو بڑا امیر ہے امیر گھرانا میں بال اندے آدات و اتوار بھی امیرانا ہونے میں اپنے آنکھا نال پڑے اہل بیت دیا بچیاں نہیں جیرے بچے ہیں انہا دے گارنا دے بچی دور پاتے ہویا ماما دا آمن تک انہیں کھول کے لائے گی انہیں پڑھوائیں دیا ہی ہیں انہیں پڑھوائیں دیا ہی ہیں جو ڈھائے نہ پاوے دامی دے دیگر کوئی ایڈی ظلم بھاری دیگر راوی بے غیرت آئے جو ہی انہوں نے کنڈے نہیں کھولے اور چھکے دے گائے چھکے دے گائے تکان زخمی کی دیکھے بیلو
تن زخمی تھینے گئے تیرا خون لڑتا گیا ہے صرف کان خون نہ لڑتا نہیں مونڈیا تی خون ڈھالا گیا ہے تو سن کے رونا بیٹھے وہ ماما تا دے دیا کھڑی آن وہ دکھی دی گئے ماما تے سامنے بالا کو تماچے والے دے لائے گیا یہ تیری ہے میں نہیں آ کر جو آئے کرے یہ تیری ہے تیرا پاسپورٹ یہ تے بھی رہی ہے نہ کرونا بیٹھے نا جنہ گناہ نے دی امت ہو جا رہے ہیں اس تو بعد کیا کی دن اس تو بعد خیمے کو بجائے ہیں خیمے کو دن بطلام مرحوم آل اللہ مقام و فرمینن اپنی روایت کے اندر جیرا پڑھا ہوئی ہے جو ایک خیمے جو بی بی روچے خیمے جو بن جائے روچے خیمے جو تریچے خیمے جو بن جائے تریچے جو چوتے خیمے جو او فرمینن انت ہویا جو اگلا مانا دا ایک ہویا اگلا مانا دے ہزارہ ہائیں بجھا مانا دا کوئی نائی روہ مانا دے ہزارہ رہا مانا دا کوئی نائی لٹن آلے ہزاران بچامان آلہ کوئی نائے میں لفظ بدل دا پیا میری آنکھاں بدل تھا کی بدا ہو دا سن سن کے رو رو کے پاند کار کار کے تھکان دی وجہ سے ذہن حاضر نہیں دیتا ایک لفظ دیا پڑھنا خدا نہ کرے اس درخت کو آگے لگ بنجے جن جو تے کہیں پرندے دا آشیانہ ہوئے حوصلہ ہوئے یار کی تھائی کا دل پھس رہے سی نا آبی مجل سے حسین کی چپ کر کے بیٹھا رہے ہوئے کہنا کی میں نام ادھر میں تلہ ہوں کرنا تمہیں لڑے دا میں منظر پڑھے نا نا کی تھائی دا منظر بار رہے دی خدا نہ کرے ان درخت کو آگے لگے جن جو تے کہیں پرندے دا حوصلہ ہوئے آشیانہ ہوئے آدھنا ہوئے کیوں ہم دیچ عموماً بچے دے انڈے ہونے بچے ہونے یہ آگلا نہیں ہے دیان دی شولے بلانتی میں پہلی کوشش کریں دے جیرے بچ بچے پہ انہیں چاہ چاہ تلے کو کہیں دے یار حیوان ہے ان کوئی اولاد ہے یار صاحب وہ ادھر رون دے کیوں ہو یہ لباسن اللہ کہتے ہیں آپ زور کروانے پیچھے جگہ چھوڑے نہ نہیں اس جو ہوتے پرواز کرے یہ منظر آئی کے لئے آگ لگی گئے تھے علی جی دیلی تھے سجاد تھے میں چرائے گئے بڑی اوکی منظر آئی مرحبا رالا رالا ایک آفلا مہدہ پہ بڑی اوکی منظر آئی آگ جی شوری بلند پہ تینے آن علی جی دی نیرے آن دیرو آن پچھا والدی ہے پڑسا میں اتنا جیرا روایت اجمال ہوں دے لون مرچا مشالہ میں کرے نہیں رہ رہا راوی دیر مسلم آئی آدھے جیرے میں آدھا تے وحیدہ دیچے میں آکے کوئی ودیاں مجموریاں ہی نیسا نیرے میں دیئے کوئی قیمتی سمان خیمے چرہ گئے جیرے پچھا ہٹ دیئے بھادا سیک نیرے نہیں بجھا دیدا آدھے اچانک میں نکھے اسے مستور تکبیر بلند کی دیئے تکبیر رکھی دیئے نماز دے ویلے نماز فرو دے ویچے ایک کیڑا فرو ہے پتن آئی پیا لگ دا آدھے جلے گئی آئی کلی آئی جلے واپس والی کمر جھکی ہوئی آئی کانٹ دیکھیں کو چائی بدی آئی میں سمجھے تکبیر فرو واسدے نہیں آسول واسدے آئی جیدی گئی آئی وہ چورنجا سال دی ضعیف آئی یہ کو کانٹ دے چائی بدی آئی وہ باوی سالا دا جوان آئی مرد چمڑا سانوں میں مستور دا چاوڑا بدا اوکھاؤں دے بھام اکبر جوان آئی غریب آدائی مائی بدا بڑھڑے پیو دی مدد کر میں دے کو چاہ کے خیمے لینا اے منظر سوکھ آئی
میں آخری جملہ پیا پڑھتا ممبر چھوڑے نہ
انہاں بستیاں کی دا صدقہ او اٹھے ہاتھ خالی نہ بنا میں منگی او یا دعائیں پوری کر رہے آدھے مختار وال والا دی آئی جہاں کلمہ پڑھتا ہے میں ہوں دی شکی دی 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 یا کلمہ چھوڑ دے یا میری چادر چھوڑ آدھے والوی میں شکی ان کلمہ میں چادر نہیں چھوڑی مختار آدھے وال آدھے دو لفظ آکھے جس کے لے آدھے بدعا کی تیس مختار آدھے جس آکھے لی آدھے آدھے آئی کاتا اللہ یدہ ایک بار جلائے گا اللہ تنے ہاتھ کتا کرے پیر کتا کرے سادہ حیات